मेरी 5 बेटियां थीं। इस साल छठी बेटी पैदा हुई तो मैंने इसे एक बे औलाद जोड़े को बेच दिया और खुद दूसरे शहर चली गई। 20 साल बाद बेटी की याद आई कि वो जवान होकर कैसी लगती होगी। तब मैं फकीरनी बनकर बेटी से मिलने आ गई और इस बंगले पर पहुंच गई जहां मैंने बेटी को लाखों रुपए में बेचा था। मैं मुस्कुराती हुई बंगले के अंदर दाखिल हो गई, मगर सामने बैठी हुई औरत को देखकर मेरा तो दिमाग चकरा गया, क्योंकि आज कई साल बाद मैं अपनी बेटी से मिलने इस हवेली पर आई थी जिसे मैं हमेशा हमेशा के लिए खैरबाद कह गई थी। मुझे तो लगता था ये हवेली आज भी पहले की तरह शान व शौकत से खड़ी होगी, मगर इसकी खस्ता हालत देखकर दिल को कुछ हुआ था। सबसे पहले मुझे अपनी इस बेटी का ख्याल आया था जिसका नाम भी मैं न रख सकी थी और इसे मालकन की झोली में डाल गई थी। गेट के पास पहुंची तो ये देखकर दंग रह गई कि गेट पर बड़ा सा ताला लगा था। ऐसा मंजर तो मैंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था। मैं रोने लगी थी। पहला ख्याल मेरे जहन में यही आया था कि क्या अब मैं दोबारा अपनी बच्ची से कभी नहीं मिल पाऊंगी। मैं रो रही थी जब मोहल्ले का एक मर्द मेरी जाने बड़ा था। वो मुझे पहचान चुका था। कहने लगा, मुमताज़, तुम इतने सालों बाद यहाँ कैसे आई हो? मैं ये ना बता सकी कि मैं अपनी बच्ची से मिलने के लिए आई हूँ। मैंने कहा कि बेगम साहिबा की याद आ रही थी, सोचा इनसे जाकर मिल आऊँ, मगर यहाँ तो बड़ा सा ताला लगा है। क्या ये लोग घर छोड़कर चले गए हैं? उन्होंने कहीं और घर बना लिया है क्या? इस आदमी ने नफ़ी में सर हिलाया था। वो कहने लगा, नहीं नहीं, वो कहीं भी नहीं गए। जहन्नुमी लोग इसी घर में रह रहे हैं। मैं इसकी बात सुनकर हैरान हुई और बोली, आप ये क्या कह रहे हैं? वो आदमी बोला, अच्छा हुआ मुमताज़ तुम इस घर का काम छोड़कर चली गई थी, नहीं तो तुम भी आज इनके साथ जुर्म में पूरी शरीक होती। मैं बोली, कैसा जुर्म और कैसा गुनाह? इसने कानों को हाथ लगाया था और बोला, मैं अपने मुंह से बताते हुए डरता हूँ। मेरे घर में भी औरतें हैं, ऐसी बात मुंह से निकालते हुए भी अल्लाह से डर लगता है। मैंने मोहल्ले वालों से बात की है, हम इस गंद को इस मोहल्ले से हमेशा के लिए साफ कर देंगे। इनकी गलत हरकतें देखकर हमारी बच्चियों के जहनों पर गलत असर पड़ता है। वो हमसे इस घर के बारे में सवाल करती हैं तो सर शर्म से झुक जाता है। अभी कुछ ही देर में मोहल्ले के तमाम मुअज़्ज़िज़ अफराद यहाँ पर जमा हो जाएंगे और इस घर को हमेशा हमेशा के लिए गंदगी साफ करवा लेंगे। वो मर्द कोई और नहीं बल्कि मेरे मालिक का हमसाया था। हम सब इसे एजाज साहब कहकर पुकारते थे। मैं बोली, एजाज साहब, आपकी तो सारी ज़िंदगी यहीं पर गुजरी है। आप तो बेगम साहिबा को जानते हैं कि वो कितनी शरीफ हैं। अब आप ये सब कैसे कह रहे हैं? इससे पहले कि वो मुझे कुछ जवाब देता, हमें कुछ मर्दों के बोलने की आवाज़ आने लगी थी। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो जो लोग इसी घर के पास आकर जमा हो रहे थे। आज बहुत बड़ा फैसला होने वाला था। हर किसी के लबों पर यही बात थी कि आज इस मोहल्ले का ये गंद हमेशा हमेशा के लिए साफ हो जाएगा। ये गुनहगार लोग यहाँ से चले जाएंगे, नहीं तो हमारे मोहल्ले पर ऐसा अज़ाब नाज़िल होगा कि हम सब गर्क हो जाएंगे। वो सब लोग गुस्से का शिकार थे, मगर इस वक़्त मेरी हालत बहुत बुरी हो रही थी। मेरा पूरा जिस्म लरज़ रहा था, मेरी आँखों से आँसू गिर रहे थे। मेरी नज़रों के सामने मेरी इस नन्ही-सी बच्ची का चेहरा घूम रहा था, जो फ़क़त चंद घंटों की ही थी, और मैंने इसे अपने वजूद से जुदा करके मालकन की गोद में डाल दिया था। क्या मैंने इसे गुनाहों के दलदल में फेंक दिया था? मोहल्ले की मस्जिद के इमाम साहब आगे बढ़े थे और उन्होंने घर का दरवाज़ा बजाना शुरू कर दिया था। फिर उन्होंने बुलंद आवाज़ में कहा कि सरफराज साहब, आकर ये दरवाज़ा खोलें। आपके खिलाफ मोहल्ले वालों को कुछ शिकायतें हैं, वो आकर दूर कर दें, नहीं तो आप ये घर छोड़कर चले जाएं। पीछे से एक आदमी बोला, नहीं नहीं इमाम साहब, हम इस आदमी को ऐसे ही इस मोहल्ले से जाने नहीं देंगे, बल्कि इसको इबरत का निशान बना देंगे। इसके घर वालों को पत्थरों के साथ संस्कार कर देंगे, ताकि आज के बाद कोई इस तरह का गुनाह और जुर्म करने का सोचे भी ना। इमाम साहब ने कहा कि चुप कर जाओ, अगर तुम लोग मुझे यहाँ पर बड़ा बना कर लाए हो तो मुझे ही मामला देखने दो। मैं दिल ही दिल में दुआएं करती जा रही थी कि या अल्लाह, मेरी बच्ची इस घर में महफूज हो। बड़ी देर तक इमाम साहब दरवाज़ा खटखटाते रहे, मगर किसी ने दरवाज़ा खोलने की ज़हमत ना की थी। तभी कुछ नौजवान आगे बढ़े थे। उन्होंने इमाम साहब की जानिब इजाज़त तलब नज़रों से देखा। मौलवी साहब ने सर इस बात में हिला दिया तो दो लड़के दीवार फलांग कर घर में दाखिल हो गए थे, और फिर उन्होंने गेट के साथ महल एक छोटा सा दरवाज़ा खोल दिया था। इमाम साहब आगे बढ़ गए थे और भी लोग अंदर की जानिब दाखिल होने लगे थे, मगर मैंने सबको धक्का देकर पीछे कर दिया था और खुद अंदर की जानिब भाग गई थी। भागते भागते लाउंज में आ गई थी। जैसे ही मेरी नज़रें मेरी बच्ची पर पड़ी तो मैं ज़मीन पर गिर पड़ी थी। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे थे। मैं चिल्ला कर बोली, इतना बड़ा गुनाह, इतनी बड़ी ज़्यादती। तभी सब लोग भी घर के अंदर दाखिल हो गए थे, जबकि मेरी बच्ची भाग कर, मैं उम्मीद से थी, मैंने ऊपर तले 5 बेटियां पैदा की थीं। बच्चों की पैदाइश में वक्फा न होने की वजह से मेरी हालत बहुत ख़राब हो गई थी। घर में खुराक की भी किल्लत थी। 2 वक्त की रोटी तो आराम से खाना
کھانا نصیب نہیں ہوتی تھی، میں ماں تھی، اپنا پیٹ کاٹ کر اپنے حصے کا کھانا بھی بچیوں کو دے دیتی تھی تاکہ ان کا پیٹ بھرا رہے۔ میں اٹھنے بیٹھنے سے بھی پریشان تھی مگر میری ساس کو تو میری فکر ہی نہیں تھی، وہ ہر وقت مجھے طعنے دیا کرتی تھی، کہنے لگی جب سے یہ سبز قدموں والی لڑکی ہمارے گھر میں آئی ہے سارا رزق چاٹ گئی ہے، اور پھر اپنی طرح 5 منحوس بیٹیاں بھی پیدا کرتی ہیں، میرا تن تنہا بیٹا ان ڈائنوں کو کیسے پالے گا؟ یہ سب باتیں سن کر میرا دل کانپ کر رہ جاتا تھا، مگر میری ساس اتنے میں ہی بس نہیں کرتی تھی، وہ آگے سے کہتی کہ اگر اس بار بھی تو نے بیٹی جنی تو میں تمہیں طلاق دلوا دوں گی، اپنے بچے کی شادی کہیں اور کروا دوں گی، ہمیں نہیں چاہیے بیٹیاں اور ان کا بوجھ، اللہ میرے بیٹے کو ایک بیٹا دے دے جو میرے بیٹے کا سہارا بنے اور اس کے ساتھ مل کر روزی کمائے۔ پہلے پہل تو جب میری ساس میرے ساتھ لڑتی تھی تو میرا شوہر بہت اعتراض کرتا تھا، وہ اپنی امی سے کہتا تھا کہ خدا را آپ ایسی باتیں نہ کیا کریں، ممتاز میری بیوی ہے اور اس کا خیال رکھنا میری ذمہ داری ہے۔ پہلے 2 بیٹیاں ہوئی تھیں تو بھی میرا شوہر اچھا تھا، تیسری بیٹی کی دفعہ میرا شوہر خاموش سا تھا مگر اس نے کوئی بری بات منہ سے نہ نکالی تھی۔ چوتھی بیٹی کی باری میرے شوہر نے اداسی سے میری جانب دیکھا اور کہنے لگا کاش اس بار بیٹا ہو جاتا تو امی ہمیں تنگ نہ کرتی، اس کی باتیں سن کر سرد آہ بھر کر رہ گئی تھی، مگر جب 5ویں بیٹی پیدا ہوئی تو میرے شوہر کے ماتھے پر بھی بل پڑ گئے تھے، وہ کہنے لگا کہ میں تنہا کمانے والا ہوں اور میری ملازمت بھی اتنی اچھی نہیں ہے، میں دہاڑی دار مزدور ہوں، ایک دن کام مل گیا تو 2 دن کام کی تلاش میں پھرتا رہتا ہوں، میں اتنی بچیوں کا بوجھ کیسے برداشت کروں گا؟ اب کی بار جب میں حاملہ ہوئی تو میرا شوہر میرا حال چال تک نہ پوچھتا تھا، اسے مجھ سے کوئی سروکار نہیں تھا، پہلے پہل تو وہ مجھ سے پیار کرتا تھا مگر جوں جوں ہماری شادی کو عرصہ گزرتا گیا میرا شوہر مجھ سے دور ہوتا گیا تھا۔ آج میری طبیعت بہت خراب تھی تو میں نے اپنے شوہر کا ہاتھ پکڑ لیا اور روتے ہوئے کہا، احسن تو ایسے کرتا ہے جیسے مجھے کبھی دیکھا ہی نہیں ہے، کیا میں تمہاری بیوی نہیں ہوں؟ کیا میں تمہارے بچے کی ماں بننے والی نہیں ہوں؟ میری ذمہ داری تم پر ہے، پھر تم ایسے کیوں کرتے ہو؟ تو میرے شوہر نے مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھا اور کہنے لگا کہ ہاں تم تو جب سے بیاہ کر اس گھر میں آئی ہو مجھ پر ذمہ داریاں اور بوجھ ڈالتی رہی ہو، کبھی جو تمہاری طرف سے خیر کی خبر آئی ہو، میں بھی انسان ہوں، میں بھی تنگ آ گیا ہوں، میں یہ سب برداشت نہیں کر سکتا۔ اس کی بات سن کر تو میرے حوصلے بالکل پست ہو گئے تھے، میں بولی کیا برداشت نہیں کر سکتے؟ بچوں کی پیدائش اس میں میرا کوئی گناہ نہیں، یہ تو اللہ کی دین ہے۔ تو میرا شوہر کہنے لگا کہ بس بس بہت باتیں ہو گئیں، اٹھو اور جاؤ میرا سر نہ کھاؤ۔ اب میرے شوہر کو تو نہ میری فکر تھی اور نہ ہی بچیوں کی، وہ خود تو باہر سے پیٹ بھر کے کھا آتا تھا جبکہ اس کی ماں کے لیے اس کی شادی شدہ بہن کھانا دے جاتی تھی، وہ بھی اسی محلے میں رہتی تھی، پیچھے بھوکی رہ جاتی تھی میں اور میری بیٹیاں۔ میں نے محلے میں ایک عورت سے کہا کہ اگر تمہاری نظر میں کوئی ایسا گھر ہو جس میں ملازمہ کی ضرورت ہو تو وہاں مجھے لگوا دینا، میرے گھر کے حالات اچھے نہیں ہیں۔ تو میری پڑوسن کہنے لگی کہ تم اس حالت میں کیسے کام کرو گی، تم تو خود امید سے ہو۔ میں نے کہا میں کام کر لوں گی، تم اس بات کی فکر نہ کرو، بس میرے لیے ملازمت ڈھونڈو۔ میری پڑوسن نے حامی بھر لی تھی اور پھر اگلے ہی ہفتے وہ سچ میں میرے لیے کام ڈھونڈ لائی تھی۔ اس نے کہا ایک بہت بڑی حویلی ہے جہاں یہ پہ زیادہ لوگ نہیں رہتے، وہاں فقط 2 میاں بیوی رہتے ہیں، ان کی کوئی اولاد بھی نہیں ہے، تم ان کے گھر کام کر لیا کرو، تم پر زیادہ بوجھ نہیں پڑے گا اور وہ تمہیں اچھا خاصا معاوضہ بھی دیں گے۔ میں نے فوراً حامی بھر لی تھی اور کہا کہ آج رات میں اپنے شوہر سے بات کروں گی، کل سے میں کام پر جانے لگوں گی۔ میری پڑوسن نے کہا ٹھیک ہے، کل میں تمہیں اپنے ساتھ لے چلوں گی اور تمہیں مالکن سے ملوا دوں گی۔ میں شام کو اپنے شوہر کا انتظار کر رہی تھی، نہ جانے میرے دل میں یہ خیال بار بار کیوں آ رہا تھا کہ کیا پتہ احسن مجھ سے کہیں گے کہ تمہاری حالت ٹھیک نہیں ہے، تم کسی کے گھر کام کرنے نہیں جاؤ گی، تمہاری روٹی میرے ذمے ہے، میں ہی واپس سب کچھ پورا کروں گا۔ شام کو جب میرا شوہر کام سے آیا تو میں نے اسے کہا کہ احسن مجھے ایک گھر میں کام مل گیا ہے، اگر آپ اجازت دیں تو میں حویلی میں کام کر لیا کروں۔ احسن نے میری جانب عجیب سی نظروں سے دیکھا تھا، وہ کہنے لگا کیسا کام ہے؟ میں نے کہا صفائی ستھرائی کا اور کھانا پکانے کا۔ احسن کہنے لگا شکر ہے کہ مجھے تم سے آج کوئی اچھی خبر آئی ہے، روز جا کر کام کرو تاکہ میرا بھی بوجھ کم ہو جائے۔ مجھے اس بات کی خوشی بھی تھی کہ مجھے کام کی اجازت مل گئی ہے مگر میرے اندر جو مان تھا وہ ٹوٹ گیا تھا، جب ایک عورت کا مان ٹوٹ جاتا ہے تو پیچھے کیا رہ جاتا ہے؟ مان ٹوٹ گیا تو سمجھو عورت ہی ٹوٹ گئی، باہر سے ایک مورت زندہ رہ جاتی ہے۔ اگلے دن میری پڑوسن مجھے مالکن کے گھر لے گئی تھی، اس نے میری حالت دیکھی تو کہنے لگی ممتاز تم گھر کی صفائی کیسے کرو گی؟ تم تو خود امید سے ہو، مجھے تمہاری پڑوسن نے اس متعلق بتایا ہے۔ تو میں بولی کہ مالکن آپ بالکل فکر نہ کریں، یہ کون سا میرا پہلا بچہ ہے جو میں نازک مزاج بن کر بستر سے لگ جاؤں گی، میں چھٹی بار حاملہ ہو رہی ہوں
और जहाँ अपने घर के इतने काम करती हूँ वैसे यहाँ भी कर लिया करूँगी। इससे इतना तो होगा कि मेरी बच्चियों को 2 वक़्त की रोटी इज़्ज़त से मिल जाएगी। मालकिन ने कहा ठीक है मैं तुम्हें काम पर रख लेती हूँ। मेरी मालकिन बहुत ही अच्छी औरत थी, इसका मिज़ाज बहुत अच्छा था। वो बहुत प्यार से बात करती थी। मेरे हमल से होने की वजह से वो मेरा ख़्याल भी रखती थी। घर में जो भी फ्रूट पड़ा होता वो मुझे ज़बरदस्ती खिला देती थी। एक दिन मैं मालकिन के सर की मालिश कर रही थी तो वो कहने लगी कि तुम्हारा शौहर तो तुमसे बड़ा खुश होगा, तुमने इसे इतने बच्चे पैदा करके दिए हैं। मालकिन की बात सुनकर मेरी आँखों में आँसू आ गए थे। मैंने कहा, एहसन मेरा पप्पीज़ाद था, इसने मुझसे मोहब्बत की शादी की थी। मगर फिर जब मेरे घर 5 बेटियों की विलादत हो गई तो इसने भी मुझसे नज़रें फेर लीं। वो मुझे अब पसंद नहीं करता, मेरे घर छठा बच्चा मुतवक्का है, जबकि एहसन ने पहले से ही मुझे आँखें दिखाना शुरू कर दी हैं। मैं अपने इस बच्चे के लिए परेशान हूँ। मेरे तो पहले 5 बच्चे भूख और खुराक की कमी की वजह से बहुत कमज़ोर और लाग़िर हैं। न जाने इस बच्चे की खुराक को मैं कैसे पूरा कर सकूँगी। तो मालकिन सिसकी थी। तो वो कहने लगी, वाह अल्लाह तेरे काम तू ही जाने, तेरे कामों में किसको दख़ल है। किसी को इतनी औलाद दे देता है कि इससे सँभाले नहीं सँभलती और कोई औलाद के लिए तरसता रहता है। मुमताज़ तुम्हें पता है मेरी शादी को पूरे 7 साल हो गए हैं। मगर अभी तक मुझे औलाद की खुशखबरी नहीं मिली। मेरी सास अपने पोते को गोद में खिलाने का सपना लेकर कब्र में जा सोई, मगर मेरे यहाँ अल्लाह ने रहमत नहीं भेजी। मैंने हर तरह के अच्छे-अच्छे डॉक्टरों से इलाज करवाया है। मेरे शौहर ने भी अपने सारे टेस्ट कराए हैं। सब कुछ ठीक है, मगर अल्लाह की जानिब से ही देर है। मेरा बड़ा दिल करता है कि मैं औलाद को गोद ले लूँ, मगर मेरा शौहर इस पर राज़ी नहीं होता। मैंने बड़ा कहा कि हम किसी यतीम खाने से बच्चा गोद ले लेते हैं, मगर मेरा शौहर मानता ही नहीं। अब तुम ही बताओ मैं क्या करूँ? मेरी मालकिन की बातों में इतनी बेबसी थी कि मेरा दिल कट कर रह गया था। मैंने मालकिन को दिलासा दिया था और कहा कि अल्लाह हम दोनों के साथ अच्छा करेगा। फिर जब अगले दिन मैं काम पर वापस आई, तो मुझे देखकर मालकिन की चीख निकल गई थी। वो कहने लगी, क्या हुआ है तुम्हारे साथ? ये तुम्हारा हाल किसने किया है? मालकिन मेरे चेहरे पर बने हुए निशानात को देखकर घबरा गई थी। मेरी आँखें भी सूजी हुई थीं। मैं रोने लगी और बोली कि कल मेरे शौहर ने मुझ पर हाथ उठाया है। वो इस बच्चे को नहीं पैदा करना चाहता। मेरी सास ने मेरे शौहर को मेरे खिलाफ भड़काया, तो वो मुझ पर गुस्सा करने लगा। मैंने भी आगे से जवाब दिया कि तुम्हारा ही बच्चा है, तुम फिर इसे क्यों कर रहे हो? तो इसने मुझ पर हाथ उठाया और ये भी कहा कि इस बच्चे को ख़त्म कर दो। मुझे ये बच्चा चाहिए ही नहीं और अगर तुम ज़िद करोगी तो मैं तुम्हें तलाक दे दूँगा। मेरी मालकिन रोने लगी थी। वो कहने लगी, तुम्हें पता है कि क्या कल मेरे शौहर ने कहा कि वो मुझे छोड़ देगा या दूसरी शादी कर लेगा। हम दोनों औरतें बहुत मजबूर हैं। मैं कल सारा दिन सोचती रही हूँ और इस चीज़ का हल मैंने पता है क्या निकाला है? अगर तुम बुरा ना मानो तो मैं तुम्हारे साथ एक स्कीम शेयर करूँ। मैं बोली, जी, जी मालकिन कैसे क्या कहना चाहती हैं? मेरी इतनी मजाल कि मैं आपकी बात का बुरा मानूँ। मालकिन कहने लगी कि मुमताज़ तुम्हारा कौन-सा महीना चल रहा है? मैं बोली, अभी मुझे 1 महीना ही हुआ है। तो मालकिन कहने लगी कि चलो तुम अपने बच्चे को ना मारो, लेकिन इस सूरत में तुम्हें तलाक हो जाएगी। तो तलाक से बचने के लिए तुम अपने घर में ये मशहूर कर दो कि तुमने बच्चा ख़त्म करवा दिया है। और मैं इधर अपने शौहर से झूठ बोल लूँगी कि मैं हामिला हूँ। इस तरह जब तुम्हारी कोख से बच्चा जनेगा, तो वो मैं रखूँगी। तुम्हारे शौहर को इल्म नहीं होगा। ये अब तुम पर मुनहसर है कि तुमने अपना हमल और अपने घरवालों से कैसे छुपाना है और अपने शौहर को इस बात का किस तरह से यकीन दिलाना है कि मैं सच में हामिला हूँ। ये तुम मुझ पर छोड़ दो। तुम्हारे यहाँ बेटी हो या बेटा जो भी हुआ, वो तुम मेरी गोद में डाल देना और इसके एवज़ मैं तुम्हें 20 लाख रुपए नकद दूँगी और फिर तुम ये शहर छोड़कर चली जाना। बोलो तुम्हें मंज़ूर है? इस तरह तुम्हारे होने वाले बच्चे की भी जान बच जाएगी, तुम्हारा घर भी नहीं उजड़ेगा और फिर तुम अपनी बेटियों के साथ ऐशो-आराम से ज़िंदगी गुज़ार सकोगी। उन्हें ज़िंदगी की बुनियादी सहूलियात फ़राहम करने के काबिल हो जाओगी। मेरी आँखों से आँसू बह रहे थे। मैंने कहा, मालकिन अगर ऐसा हो जाए तो बहुत ही बेहतर होगा। आप तो मेरे लिए मसीहा साबित होंगी। इस दिन हम दोनों गमों की मारी औरतों ने ये फ़ैसला कर लिया था कि हम ये बात पूरी दुनिया से छुपा कर रखेंगी। मैं शाम को घर वापस गई तो मेरा शौहर सहन में ही बैठा था। इसके तेवर अभी भी कड़े थे। वो कहने लगा, हाँ मुझे बताओ, तुमने क्या फ़ैसला किया है? मुझे रखना है कि छठी बेटी रखनी है? मैंने अपने शौहर का हाथ पकड़ लिया और इससे कहा कि मैं तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ। कल ही मैं जाकर अस्पताल इस बच्चे को ख़त्म करवाऊँगी। तब कहीं जाकर मेरे शौहर का मिज़ाज बेहतर हुआ था। मेरी सास भी बड़ी खुश हो गई थी, लेकिन मैं अंदर से टूट कर रह गई थी। अब जब भी मैं काम पर जाती तो मेरी मालकिन मुझे काम न करने देती, बल्कि सारा दिन कहती कि तुम आराम करो क्योंकि तुम्हारी कोख में मेरी अमानत पल रही है।
اور پھر زبردستی مجھے کھانا بھی کھلا دیا کرتی تھی۔ پھل فروٹ تو وہ ہمیشہ میرے لیے تیار ہی رکھتی تھیں۔ مالکن نے گھر میں ایک اور ملازمہ رکھ لی تھی جو کام کاج کرتی اور مجھے آرام دیا جاتا۔ مہینے کے آخر میں مالکن میرے ہاتھوں میں تنخواہ بھی رکھ دیا کرتی تھی۔ یہ 9 ماہ بڑے اچھے گزر گئے تھے۔ مجھے میرے کسی بھی حمل کے دوران اتنا آرام نہیں ملا تھا۔ یہ تو مالکن کا بڑا پن تھا کہ وہ میرا اتنا خیال رکھ رہی تھی۔ میری صحت بھی بہت اچھی ہو گئی تھی۔ مالکن نے مجھ سے کہا تھا کہ تم آج کل اپنی گھریلو ٹینشن سے بھی دور رہو۔ اگر تمہارا شوہر تمہارے ساتھ لڑتا ہے تو بھی اس کے متعلق مت سوچو۔ تو میں مسکرا دیتی اور کہتی کہ ایسا کیسے ممکن ہے؟ جب میرے بچے بھوکے ہیں تو میں کیسے ٹینشن نہ لوں؟ اب مالکن میری بچیوں کے لیے بھی کھانا بھیجنے لگی تھی۔ شوہر کا مزاج اب قدرے بہتر ہونے لگا تھا کیونکہ اس کا خرچہ جو گھٹ گیا تھا۔ میں مالکن سے پوچھتی کہ مالک کا رویہ اب آپ کے ساتھ کیسا ہے؟ کیا وہ دوسری شادی سے باز آ گئے ہیں؟ تو مالکن کے چہرے پر اداسی پھیل گئی تھی۔ وہ کہنے لگی کہ ہاں، میرا شوہر دوسری شادی سے تو باز آ گیا ہے لیکن چپ چاپ سا رہتا ہے۔ شاید اسے امید نہیں تھی کہ میں اسے اولاد کی خوشخبری دوں گی۔ لگتا ہے میں نے اس کے ارمانوں پر پانی پھیر دیا ہے۔ وہ تو اپنے لیے دوسری دلہن بھی تلاش کیے بیٹھا ہوگا، تبھی تو وہ چپ چاپ سا رہتا ہے۔ لیکن تم فکر نہ کرو، آہستہ آہستہ ہم دونوں کے معاملات بھی ٹھیک ہو جائیں گے۔ میں کام پر جاتی تھی تو مالکن مجھے اے سی والے کمرے میں لٹا دیتی تھی۔ تب میں اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر اپنے ہونے والے بچے کے ساتھ ڈھیروں باتیں کیا کرتی تھی۔ میں نے اسے اپنی مجبوری بتائی تھی، اسے سمجھایا تھا کہ مجھ سے نفرت نہ کرنا، تمہاری ماں مجبور ہے، تو تم جیسے ہی پیدا ہوگی میں تمہیں غیروں کے ہاتھوں میں سونپ کر چلی جاؤں گی۔ لیکن فکر نہ کرنا، یہ جو عورت ہے یہ غیر نہیں ہے، یہ تم پر جان نچھاور کرے گی۔ لگتا ہے میں نے اپنی بیٹی کے ساتھ جو وعدے کیے تھے وہ جھوٹے نکلے تھے، کیونکہ آج جب میں گھر میں داخل ہوئی تو عجیب ہی منظر دیکھا تھا۔ میری بیٹی مالک کے ساتھ جڑ کر بیٹھی ہوئی تھی، جبکہ جو مالکن تھی وہ تو گھر کے کام کاج میں مصروف تھی۔ مالک کے الفاظ میری سماعت میں گونجے تھے۔ وہ کہہ رہا تھا، نازش، میں تم سے بے تحاشا محبت کرتا ہوں۔ جب سے تم سے شادی ہوئی ہے میری تو دنیا ہی بدل گئی ہے۔ میں چیخ پڑی تھی اور بولی تھی کہ یہ تو سراسر گناہ ہے۔ تب تک باقی لوگ بھی گھر میں داخل ہو چکے تھے۔ ایک آدمی نے آگے بڑھ کر مالک کو گریبان سے پکڑ لیا تھا اور کہنے لگا، یہ کیا بے ہودگی ہے، یہ کیا بے شرمی ہے، تم اپنی بیٹی کے ساتھ شادی کیسے کر سکتے ہو؟ میرا دماغ گھوم رہا تھا، ایسا لگتا تھا ابھی چکرا کر گر جاؤں گی۔ امام صاحب آگے بڑھے تھے، انہوں نے مالک سے کہا کہ تم مجھے سچ سچ بتاؤ کہ تم پر محلے والوں نے جو تہمت لگائی ہے کیا وہ سچی ہے؟ کیا تم سچ میں اپنی بیٹی سے نکاح کر چکے ہو؟ یہ لڑکی تمہارے نکاح میں ہے؟ تو مالک نے اس بات میں سر ہلا دیا تھا۔ اس نے کہا، ہاں، میں اس لڑکی کے ساتھ نکاح کر چکا ہوں، مگر میری بات سنیں۔ مالک کی بات ابھی مکمل بھی نہیں ہوئی تھی کہ کچھ لوگ آگے بڑھے تھے، انہوں نے مالک پر حملہ کر دیا تھا۔ مالک نے اپنی جان بچانے کے لیے کہا، رکو، میری بات سنو، یہ میری بیٹی نہیں ہے، یہ میری بیوی نے گود لی تھی۔ تب امام صاحب کہنے لگے کہ لے پالک بیٹیوں کے ساتھ بھی نکاح جائز نہیں ہے، تو نے یہ کیا کیا ہے؟ تم نے غلط کام کیا ہے۔ میں بھی تھر تھر کانپ رہی تھی، جبکہ میری معصوم سی بیٹی بھی سامنے کھڑی گھبرائی سی لگتی تھی۔ مالکن آگے بڑھی اور کہنے لگی کہ امام صاحب اب میری پوری بات سنیں۔ امام صاحب کہنے لگے، ہاں بیٹی، تم بتاؤ کیا سچ ہے اور کیا جھوٹ؟ مالکن بولی کہ میں شادی کے 7 سال بعد بھی اولاد پیدا نہ کر سکی تھی، تو میرے شوہر نے مجھے دوسری شادی کی دھمکی دی تھی، اس لیے میں نے اپنی ملازمہ سے اس کی بیٹی لے لی تھی اور یہی کہا تھا کہ یہ میری اپنی بیٹی ہے۔ یہ ملازمہ آپ سب کے سامنے کھڑی ہے، اس سے پوچھ لیجئے۔ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا اور بولی کہ ایسی ہی بات ہے۔ تب مالکن کہنے لگی کہ میں نے اپنے شوہر کو بتایا کہ میں حاملہ ہوں، مگر میرا شوہر خوش نہیں ہوا تھا۔ جس روز یہ بچی میری گود میں آئی اس دن میرے شوہر نے مجھ سے کہا کہ میں تمہیں ابھی کے ابھی طلاق دے کر گھر سے نکال دوں گا، نہیں تو مجھے سچ سچ بتا دو یہ کس کی بیٹی ہے۔ میں نے اپنے شوہر کو یقین دلانے کی کوشش کی کہ میں نے جنی ہے۔ تب میرا شوہر کہنے لگا کہ میں تو بانجھ ہوں، میں تو اولاد پیدا کر ہی نہیں سکتا، پھر یہ کس کی بیٹی ہے؟ تم نے کہاں منہ کالا کیا ہے؟ یہ بات سن کر تو میں گڑبڑا گئی تھی۔ میں بولی کہ میں نے کہیں بھی منہ کالا نہیں کیا، بلکہ یہ بچی میں نے ملازمہ سے لی ہے، اس کو میں اپنی بیٹی بنا کر رکھوں گی۔ امام صاحب، میں اس وقت اتنی پریشان تھی کہ میرا جھوٹ میرے شوہر کے سامنے آ گیا تھا۔ میں تو اپنے شوہر سے نظریں ملانے کے قابل نہیں تھی۔ وہ مجھے اٹھتے بیٹھتے اس بات کے طعنے مارتا تھا کہ تم اس قدر مکار عورت ہو کہ 9 ماہ تک میرے سامنے مکاری کی کہ تم حاملہ ہو۔ میرے شوہر نے مجھے طعنوں کے نیچے دبا دیا تھا۔ اس نے تو مجھے اس بات کا احساس بھی نہیں ہونے دیا کہ وہ خود بانجھ ہے، اس میں کتنا بڑا عیب ہے، مگر وہ اپنا عیب چھپا لیا کرتا تھا۔ شادی کے بعد اس نے ہمیشہ مجھ سے اولاد کا تقاضا کیا تھا، میرا دھیان کسی اور جانب گیا ہی نہیں، اور جب مجھے شوہر کی حقیقت پتہ چل گئی تو اس نے مجھ پر مکاری کا الزام لگا دیا۔
میں خود کو پارسا ثابت کرتی رہی۔ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ میرا شوہر مجھ سے میرے جذبات کے ساتھ کھیل رہا ہے۔ میرے شوہر نے مجھے صاف صاف کہہ دیا تھا کہ وہ اس بچی کو گھر میں نہیں رکھے گا۔ محلے والوں کی نظر میں نازش میری ہی بیٹی تھی اور میرے ہی ساتھ رہتی تھی، مگر ایسا نہیں تھا۔ نازش کے لیے میں نے الگ سے ملازمہ رکھی ہوئی تھی۔ نازش اس کے ساتھ سرونٹ کوارٹر میں رہتی تھی۔ ان سالوں میں کبھی بھی میرے شوہر نے اس لڑکی کو نہ تو دیکھا تھا اور نہ ہی باپ والا رویہ رکھا تھا۔ میں بھی اس بچی کی ماں نہ بن پائی تھی، بس پورے دن میں ایک آدھ گھنٹے کے لیے اس کے پاس چلی جاتی تھی۔ میرا شوہر اب بھی میرے ساتھ بہت برا تھا۔ وہ مجھے دیکھ کر طنزیہ ہنس دیتا اور کہا، میرے سامنے تم نے نقلی حمل کا ناٹک کیا ہے اور نہ جانے کیا کچھ کرتی رہی ہوگی، نہ جانے میری ناک تلے کتنے عشق لڑائے ہوں گے۔ میں تو ان باتوں میں ہی الجھ کر رہ گئی تھی۔ کبھی پلٹ کر سوال کرنے کا خیال ہی نہ آیا کہ جھوٹے انسان تو تم ہو، تم نے میری جوانی رول دی، بانجھ خود تھے، اولاد مجھ سے مانگتے تھے۔ خیر، جب نازش 17 برس کی ہو گئی تو ایک دن وہ میرے پاس آئی تھی۔ تب میرے شوہر کی نظر اس پر پڑی۔ وہ پورا سال خاموش رہا، کچھ نہیں بولا، مگر جب وہ 18 برس کی ہو گئی تو میرے شوہر نے میرے سامنے طلاق کے کاغذات رکھ دیے تھے۔ کہنے لگا، طلاق دے دوں گا، نہیں تو میرا نکاح نازش سے کروا دو۔ میرا شوہر جانتا تھا کہ طلاق ایسی چیز ہے جس سے میں بہت دبتی تھی، کیونکہ میرے والدین کا انتقال ہو چکا تھا اور میرے پاس رہنے کے لیے اور کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ نازش بھی یہ نکاح نہیں کرنا چاہتی تھی، مگر وہ بھی میری طرح مجبور تھی، اس کے پاس بھی اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ نکاح کے بعد میرے شوہر نے مجھے اس گھر کی ملازمہ بنا دیا اور نازش کو مالکن۔ نہ جانے محلے میں یہ بات کیسے پھیل گئی۔ اچھا ہی ہوا۔ خیر، نازش آگے بڑھ کر کہنے لگی، مجھے اس آدمی سے خلا چاہیے۔ خیر، امام صاحب نے پولیس کو بلایا اور نازش کی مدیت میں زبردستی کے نکاح کا مقدمہ درج ہو گیا۔ مالک کو پولیس لے گئی اور نازش کو خلا مل گئی۔ مالکن نے بھی طلاق لے لی تھی اور اپنی جائیداد سمیٹ کر نازش کے ساتھ دوسرے شہر شفٹ ہو گئی تھی، مگر جانے سے پہلے مجھے نازش کو گلے لگانے کا موقع مل گیا تھا۔ میری اس بیٹی کے بدلے اللہ نے میری 5 بیٹیوں کے نصیب کھول دیے تھے۔ مالکن کے حوالے جب میں نے نازش کو کر دیا تو میری زندگی بدل گئی تھی۔ میرا شوہر میرے ساتھ اچھا ہو گیا تھا، میری بیٹیوں کو خوراک ملنے لگی تھی، ان کو میں نے اچھے اداروں سے تعلیم دلوائی تھی۔ احسن نے میرے 20 لاکھ سے بزنس کیا تھا جس میں اسے منافع ہوا تھا۔ اب میری 5 بیٹیاں بیائی گئی ہیں، مگر میں سوچتی ہوں کہ نازش نے جو اتنے غم دیکھے، اس کا قصوروار کون تھا، میں یا میرا شوہر؟